अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम हमज़ा खान है और हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने इस गीज़र के ऊपर एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो के अंदर मैंने इसकी अनबॉक्सिंग किया था और इसके ऊपर जो कंपनी ने फीचर्स वगैरह लिखे थे उसके ऊपर भी मैंने आपको बताया था और इसकी क्वालिटी के ऊपर मैंने बात किया था कि ये जो सुपर एशिया का इलेक्ट्रिक गीज़र है, ये कैसा गीज़र है और ये कैसे काम करता है और इसकी थर्मोस्टेट सेटिंग के बारे में मैंने आपको बताया था कि आप लोग कौन-कौन से टेम्परेचर पर अपने गीज़र को यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमज़ा भाई आपने तो सब कुछ बहुत अच्छा बताया और हमें अच्छी तरीके से समझ आ गया। लेकिन प्लीज़ आप इसकी जो एनर्जी कंज़प्शन है उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाएँ कि ये जो सुपर एशिया का इलेक्ट्रिक गीज़र है, ये किस तरह काम करता है और ये 1 घंटे में कितने यूनिट इस्तेमाल करता है और ये 1 दिन में कितना यूनिट इस्तेमाल करता है और इस गीज़र का 1 महीने का बिजली का बिल कितना आएगा। तो काफ़ी सारे लोग इस बात पर कन्फ्यूज़ थे और काफ़ी सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी। तो ये जो आज का वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये स्पेशल आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर मैं बना रहा हूँ। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊँगा कि ये जो सुपर एशिया का इलेक्ट्रिक गीज़र है, ये 1 दिन में कितना यूनिट इस्तेमाल करता है और ये 1 घंटे में कितना यूनिट इस्तेमाल करता है और इसका 1 महीने का बिजली का बिल कितना आएगा। तो दोस्तों, ये जो हमारे पास गीज़र है, ये 15 गैलन का गीज़र है जो कि 59 लीटर का बनता है। तो इसकी मैं आपको एनर्जी कंज़प्शन के बारे में एक छोटा-सा डेमो देता हूँ। तो दोस्तों, आप कोशिश करिए कि इस छोटी-सी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिए, तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम को बिना वेस्ट किए वीडियो को करते शुरू। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये 16 गैलन का गीज़र है, 59 लीटर का है और ये वॉल माउंटेड गीज़र है और जब आप इसको इंस्टॉल कर लेते हो तो आपका जो बोर्ड है उसके अंदर कम से कम 2.5 mm का वायर होना चाहिए, कम से कम 729। अगर आप लोग 4 mm का डाल सकते हो तो वो तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आप लोग 4 mm का वायर डाल नहीं सकते हो तो कम से कम 2.5 mm का वायर जो है ना, यहाँ पर होना चाहिए क्योंकि इसका जो लोड है वो बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसके ऊपर कंपनी ने कुछ वार्निंग वगैरह लिखी है। तो सबसे पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, इसके ऊपर कंपनी ने लिखा हुआ है, एलिमेंट ऑन करने से पहले इस बात का यकीन कर लें कि वाटर टैंक पानी से भरा हुआ है। अच्छा दोस्तों, जब आप लोग अपना गीज़र को ऑन करते हो तो सबसे पहले आपने ये कंफर्म करना है कि भाई आपका जो गीज़र है वो पानी से भरा हुआ है और आपने जो आउट लाइन है, जो गीज़र वाला लाइन है, उस पर पानी वगैरह अच्छी तरीके से निकाल लेना है। मतलब आपने ये कंफर्म कर लेना है कि भाई आपका गीज़र जो है ना वो मुकम्मल पानी से भरा हुआ है। ये कंपनी ने इसलिए लिखा हुआ है। बाज़ दफ़ा लोग क्या गलती करते हैं, लोग अपना जो गीज़र है उसको अच्छी तरीके से पानी से भरता नहीं है और गीज़र के अंदर एयर रह जाता है और जब ऊपर से वो अपना गीज़र को ऑन कर लेते हैं, तो जब वो टैंक खाली होता है, तो जब वो गीज़र को ऑन करते हैं, तो इसका ये जो एलिमेंट है ना, ये ख़राब हो सकता है। तो इस बात का आप लोग पहला कंफर्म क्या करें कि भाई आपका जो गीज़र है वो पहले से पानी से भरा हुआ है, उसके बाद अपने गीज़र को ऑन क्या करें। तो हमने अपना गीज़र को पानी से भरवाया है और अभी हमने अपने गीज़र को ऑन कर दिया। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा गीज़र जो है ना वो काम कर रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा जो गीज़र है ना वो 9.47 एम्पेयर ले रहे हैं। मतलब हमारा गीज़र अभी 9.5 एम्पेयर ले रहे हैं। तो यहाँ से अभी हम लोग आइडिया लगवाएंगे कि भाई ये जो हमारा गीज़र है इसके अंदर कितने वाट का एलिमेंट लगा हुआ है और ये कितना खर्चा करता है और इसकी एनर्जी कंजप्शन कैसा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ये जो हमारा गीज़र है जनाब वो 9.47 एम्पेयर बिजली को कंज्यूम कर रहे हैं। तो इसका बहुत आसान सा फार्मूला है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, मुलाहिज़ा कीजिए। ये गीज़र अभी जो बिजली कंज्यूम कर रहे हैं जनाब वो 9.47 एम्पेयर बिजली को कंज्यूम कर रहे हैं। तो 9.47 को हमने मल्टीप्लाई करने 220 से, क्योंकि 1 एम्पेयर में 220 वाट करंट होता है। तो 9.47 को हमने मल्टीप्लाई करने 220 से, तो 9.47 को मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ 220 से, तो इसका जो आंसर हमारे पास आ रहा है जनाब वो 2083 वाट आ रहे हैं। मतलब ये जो गीज़र है हमारा
یہ 2000 واٹ بجلی کو کنزیوم کرتا ہے، مطلب اس کے اندر جو ایلیمنٹ لگا ہوا ہے وہ 2000 واٹ کا ایلیمنٹ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی ہم نے اس میں سے کلو واٹ نکالنا ہے، کیونکہ 1 کلو واٹ میں 1000 واٹ کرنٹ ہوتا ہے، تو میں 2000 واٹ کو تقسیم کر لیتا ہوں 1 کلو واٹ پر، تو 2000 تقسیمی 1 کلو واٹ، تو اس کا جو آنسر ہمارے پاس آ رہے جناب وہ 2 یونٹ آ رہے۔ تو یہ جو گیزر ہے یہ 1 گھنٹے میں 2 یونٹ استعمال کرتا ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے دوستو، میں نے آپ کو موٹا موٹا بتا دیا کہ یہ جو گیزر ہے دوستو یہ 1 گھنٹے میں 2 یونٹ استعمال کرتا ہے۔ اب یہاں پر آپ کے ذہن میں یہ بات چل رہا ہوگا کہ حمزہ بھائی جب یہ 1 گھنٹے میں 2 یونٹ استعمال کر رہا ہو تو یہ تو مہینے کے بہت زیادہ یونٹ بن جاتا ہے، کیونکہ سردی میں ہم نے تو اس کو زیادہ استعمال کرنا ہوتا ہے، تو اس سے اچھا تھا کہ ہم گیس والا گیزر لگا لیں۔ تو حمزہ بھائی یہ تو بہت زیادہ خرچہ کرے گا، اور یہ تو ہماری بجٹ سے نا بہت باہر یہ گیزر جا رہا ہے، یہ ہمیں بہت زیادہ مہنگا پڑے گا۔ تو دیکھیں دوستو، اس گیزر نے اس ٹائم پر خرچہ کرنا ہوتا ہے جب اس نے پانی کو گرم کرنا ہو، مطلب جیسے اس کو آپ آن کریں گے تو یہ 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ دڑا دڑ اس کا ایلیمنٹ چلے گا، اور یہ جو 59 لیٹر کا پانی ہے نا اس کو اچھی طریقے سے فل گرم کرے گا، اور اس کے بعد اس نے ٹرپ ہو جانے، اور اس کے بعد جیسے آپ اپنے پانی کو یوز کریں گے تو جب اس کے اندر ٹھنڈا پانی آئے گا اس کی سینسر کے اوپر تو اس گیزر نے آن ہو جانے دوبارہ، تو جیسے یہ 5-10 منٹ کے لیے آن ہوگا تو جیسے یہ پانی کو گرم کر لے گا اس کے بعد فوراً یہ ٹرپ ہو جائے گا۔ مطلب اس گیزر نے 24 گھنٹوں میں 3-4 گھنٹوں کے لیے چلنا ہوتا ہے، اس کے بعد یہ ٹرپ ہی رہتا ہے۔ اور آپ کوشش کیا کریں جب آپ نے گیزر کو یوز کرنا ہو تو آپ لوگ اپنے جو مکسر ہے نا مکسر اس کو بند رکھا کریں، کیونکہ سم ٹائم لوگ کیا غلطی کرتا ہے وہ اپنے جو مکسر ہے نا اس کو کھلا چھوڑ لیتا ہے، جس کی وجہ سے ٹھنڈا پانی جو ہے نا وہ گرم پانی کے ساتھ مکس ہوتا ہے، اور گیزر جو ہے نا کنٹینیو چلتا رہتا ہے گیزر کا جو ایلیمنٹ ہے وہ ٹرپ نہیں ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے بھی لوگوں کا بجلی کا بل بہت زیادہ آتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ آپ لوگ اپنی جو مکسر ہے نا اس کو بند رکھا کریں، تو تب یہ جو گیزر ہے یہ آپ کو اچھا پرفارمنس دے گا اور آپ کا بہت کم بجلی استعمال کرے گا۔ اچھا دوستو، بہت سارے جگہوں پر میں نے یہ بھی دیکھا ہوا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں، لوگ اپنا گیزر کو تھوڑے دیر کے لیے چلاتے ہیں، اور جیسے وہ پانی کو گرم کر لیتے ہیں اس کے بعد وہ اپنا گیزر کو آف کر دیتا ہے، اور اس کے بعد جب صبح کے ٹائم پر پھر چلاتے ہیں تو وہ اپنے گیزر کو آن کر لیتے ہیں آدھا گھنٹہ یا گھنٹے کے لیے، اس کے بعد اپنے گیزر کو آف کر دیتا ہے۔ تو اگر آپ کا استعمال تھوڑا سا ہے تو آپ اسی طرح بھی یوز کر سکتے ہو، لیکن میرے حساب سے اسی طرح یوز کرنا وہ آپ کے لیے تھوڑا سا مسئلہ بنے گا، کیونکہ اس میں یہ ہوگا کہ جب آپ کو گرم پانی کی ضرورت پڑے گا تو اس ٹائم پر آپ کو گرم پانی نہیں ملے گا اور آپ کو تھوڑا بہت ویٹ کرنا ہوگا۔ تو اگر آپ لوگ اپنے گیزر کو آٹو چھوڑ دیا کرے، مطلب آپ لوگ جب اپنے گیزر کو آن کر لیتے ہو اور تھرموسٹیٹ کو اچھی طریقے سے اپنے ٹمپریچر پر سیٹ کر سکتے ہو جو آپ کو ضرورت ہو، تو وہ آپ کا جو گیزر ہے وہ اسی طرح آٹو ورک کرے گا اور آٹو ٹرپ کرے گا۔ لیکن میرے حساب سے آپ لوگ اپنے گیزر کو آٹومیٹک رہنے دیا کریں، بار بار آن آف کرنے کی بجائے، تو وہ زیادہ اچھا ہوگا، اور تھرموسٹیٹ کا لائف بھی بہت زیادہ ہوگا، اور آپ کا جو گیزر ہے وہ آٹومیٹک اپنا پانی کو سینس کرے گا اور آٹومیٹک وہ ٹرپ کرے گا۔ اور اگر آپ لوگ تھوڑی دیر کے لیے گیزر کو آن کرتے ہو پھر آف کرتے ہو پھر آن کرتے ہو پھر آف کرتے ہو، تو اس میں پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں پھر جو تھرموسٹیٹ ہے نا وہ زیرو سے سٹارٹنگ لیتا ہے، اور تھرموسٹیٹ جو ہے نا وہ کنٹینیو چلتا رہتا ہے، اور آگے سے آپ لوگ پانی کو یوز کر رہے ہوتے ہو تو تھرموسٹیٹ نے تو آٹومیٹک نہیں کرنا ہوتا ہے، تھرموسٹیٹ تو مینولی چل رہا ہوتا ہے، تو اس میں پھر تھرموسٹیٹ بھی خراب ہو سکتا ہے۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ اپنا گیزر کو آٹو رہنے دیا کرے تو وہ سب سے اچھا ہوگا، تو اس میں تھرموسٹیٹ کا لائف بھی زیادہ ہوگا، اور آپ کا جو گیزر ہے وہ آٹومیٹک کام بھی کرے گا، اور گیزر کا جو ایلیمنٹ ہے نا وہ گرم بھی نہیں ہوگا۔ تو مجھے امید ہے دوستوں کہ یہاں تک آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور میں نے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سمجھا دیا۔ دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، یار ویڈیو لازمی لائک کیا کریں، کیونکہ میں اتنے مشکل سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگ ہمارے ویڈیوز کو لائک نہیں کرتے ہو۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں،
اور اگر آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی قسم کا سوال ہو تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو. حمزہ بھائی کو دے اجازت. دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.